سلوات پر محمد والے محمد پر. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ ایک نعرہ بھی سنوا دیا. سیصلا صدق اللہ العلی العظیم. بی بی آدے آنکھ بد نہ کر او قرآن سنا کر میں بازار یا بھور او تو جان دہے. بسم اللہ کرام میں کوئی تھکتا پیا میں نو کرام میں بسم اللہ کرام. بی بی آدے مستور میں بسم اللہ کرام او تو جان دہے او ہے سار ننگے میری ہر طاہر مستور. بی بی آدھے بیمار ملا نبی تر سگدا میں دے نال یتیم پورے. بی بی رو رو کے آدھے 5 لاکھ بدما شدے مجمع ویچ تیری بھین بہو. بی بی آدھے پر قرآن میڈو دیکھ میں غازی دی بھین